अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, आज से हम नाइन्थ क्लास की केमिस्ट्री का आगाज कर रहे हैं। नाइन्थ क्लास की केमिस्ट्री को थोड़ा मुश्किल समझा जाता है क्योंकि बच्चों ने 6, 7, 8 में कोई खास बेसिक कॉन्सेप्ट्स गेन नहीं किए होते, इसलिए उन्हें नाइन्थ की केमिस्ट्री समझने में मुश्किल होती है। तो आज हम थोड़ा सा आसान तरीके से केमिस्ट्री के चैप्टर 1 को शुरू करते हैं। बेटा, चैप्टर 1 का नाम है इंट्रोडक्शन टू केमिस्ट्री और मेरा नाम है फरहान यूसुफ खान। मुझे पढ़ाते हुए तकरीबन 37 ईयर हो चुके हैं। 2 या 3 जनरेशन्स को पढ़ा चुका हूँ। सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की 9th क्लास की केमिस्ट्री का नया टाइटल तो अभी छप के नहीं आया, लेकिन चैप्टर में टॉपिक्स यही होंगे। पिछले सालों में जो अहम टॉपिक एग्जाम में आते रहे हैं उनमें नंबर 1 है केमिस्ट्री और उसकी ब्रांचेस, नंबर 2 है इंपॉर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री। ये मुख्तलिफ तरीके से पूछा जाता है। नंबर 3 हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ केमिस्ट्री है, जिसमें आप 3 डिफरेंट पीरियड्स पढ़ेंगे। पहला पीरियड जो है वो कदीम दौर है, यानी एंशिएंट पीरियड है, जिसमें आप ग्रीक और रोमन्स के बारे में पढ़ेंगे। दूसरा पीरियड मुस्लिम पीरियड है, जिसे अलकीमिया का नाम दिया जाता है, और तीसरा मॉडर्न पीरियड है जो अब तक जारी है। इसमें सबसे खूबसूरत टॉपिक जो आप सीखेंगे वो साइंटिफिक मेथड है। बुनियादी तौर पर याद रखिएगा, साइंटिफिक मेथड इब्नुल हैशम की डिस्कवरी है, उनकी बुनियादी रिसर्च इस पर रही है। तो बेटा बिस्मिल्लाह करते हैं। देखिए, साइंस के लफ्ज को पहले समझना बहुत जरूरी है। साइंस का जो लफ्ज है ये लातीनी जुबान से निकला है, जिसका मतलब नॉलेज है, और आप जानते हैं नॉलेज तो आती है ऑब्जर्वेशन से, और ऑब्जर्वेशंस मिलते हैं इंसिडेंट से या एक्सपेरिमेंट से। अब साइंस की 2 फंडामेंटल ब्रांचेस हैं, जिनमें एक है नेचुरल साइंस और दूसरा है सोशल साइंस। आपका ताल्लुक नेचुरल साइंस से है। अच्छा, नेचुरल साइंस की भी मजीद 2 फंडामेंटल ब्रांचेस हैं। फंडामेंटल का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ। एक है फिजिकल साइंस और दूसरा है बायोलॉजिकल साइंस। फिजिकल साइंस में फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, अर्थ साइंस है, और दूसरी ब्रांचेस हैं। बायोलॉजिकल साइंस नाम से वाज़ेह है कि लिविंग थिंग्स से मुतल्लिक है, जिसमें जोलॉजी और बॉटनी है। और ये 9th में आप सारे सब्जेक्ट्स पढ़ेंगे, फिजिक्स भी पढ़ेंगे, केमिस्ट्री भी पढ़ेंगे, और बायोलॉजी भी पढ़ेंगे, इसके अलावा मैथमेटिक्स भी पढ़ेंगे। क्योंकि आपने सुन रखा होगा कि केमिस्ट्री बुनियादी तौर पर स्टडी ऑफ मैटर है। अब मैटर का कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर होना चाहिए। आप याद रखिएगा कि मैटर हर उस चीज को कहते हैं जो जगह घेरती हो, यानी स्पेस ऑक्युपाई करती हो, और मास या वेट रखती हो। ठीक है ना। आपके इर्द गिर्द जितनी भी चीजें जिन्हें आप छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, वो सारी मैटर हैं। आपके सामने रखा हुआ ये लैपटॉप भी मैटर है। हो सकता है कि आपने मोबाइल हाथ में पकड़ रखा हो, ये भी मैटर है, क्योंकि जगह घेर रहा है, स्पेस ऑक्युपाई कर रहा है, और इसके साथ साथ इसका वजन भी है। आप भी तो मैटर हो ना। टेबल भी जिस पर ये रखा है मैटर है, छत पर लगा हुआ पंखा भी मैटर है। याद रखिएगा, हर चीज जो इस पूरी यूनिवर्स में आपको दिखती है, आप महसूस करते हो, वो सारी मैटर है। हवा भी मैटर है, ठीक है ना। ख्वाब मैटर नहीं है, क्योंकि उनका कोई वजन नहीं होता। इसी तरह कहा जाता है कि रूह मैटर है, उसका थोड़ा बहुत मास है, जो जिस पर साइंटिस्ट ने काफी रिसर्च की। अच्छा, मैटर की 2 बुनियादी तौर पर टाइप्स होती हैं। हम मैटर को क्लासिफाई करते हैं 2 तरह से। एक इसकी फिजिकल क्लासिफिकेशन है और दूसरी इसकी केमिकल क्लासिफिकेशन है। तो आइए पहले फिजिकल क्लासिफिकेशन। देखिए, आम हालात में या नॉर्मल टेम्परेचर में मैटर 3 स्टेट्स में पाया जाता है, सॉलिड में, लिक्विड में और गैस में। और आपने पढ़ रखा होगा कि सॉलिड के जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, जिन्हें मॉलिक्यूल्स कहते हैं, वो अपनी जगह पर फिक्स होते हैं। अगर सॉलिड को गर्म किया जाए, वो मॉलिक्यूल अपनी फिक्स पॉइंट इर्द गिर्द वाइब्रेट करते हैं। लिक्विड के मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं, और इनके मॉलिक्यूल्स के दरमियान फासला, जिसे इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस भी कहते हैं, वो सॉलिड के मॉलिक्यूल्स के मुकाबले में कदरे ज्यादा होता है, और गैस के मॉलिक्यूल्स के दरमियान फासला तो बहुत ज्यादा होता है। इसके अलावा भी कहा जाता है कि मजीद स्टेट्स हैं मैटर की, जैसे प्लाज्मा का नाम लिया जाता है। प्लाज्मा, याद रखिएगा कि नॉर्मल टेम्परेचर पर प्लाज्मा एग्जिस्ट नहीं कर सकता। वो एक स्पेशल स्टेट ऑफ मैटर है, जिसमें हम क्या करते हैं, किसी भी सब्सटेंस के न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉनों को अलग कर देते हैं, और इस मिक्सचर का नाम प्लाज्मा होता है। सारे नॉर्मल टेम्परेचर पर एग्जिस्ट नहीं कर सकता। मैटर की क्लासिफिकेशन अगर सेकंड की जाए तो वो केमिकल बेसिस पर होती है। अब सोचो, दुनिया में कितनी तरह की चीजें हैं। प्योरिटी के लिहाज से 2 ही तरह की चीजें हैं, या तो प्योर सब्सटेंस है या इम्प्योर सब्सटेंस है। अच्छा, प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं बेटा? प्योर सब्सटेंस ऐसे सब्सटेंसेस को कहते हैं जिनके तमाम पार्टिकल्स एक जैसे होते हैं, और इम्प्योर सब्सटेंसेस ऐसे होते हैं जिनके पार्टिकल्स डिफरेंट होते हैं और इनको मिक्स कर देते हैं। ठीक है ना। अगर पार्टिकल्स को मिक्स कर देंगे तो इसको क्या कहेंगे? मिक्सचर। अब याद रखिएगा, मिक्सचर की 2 टाइप्स होती हैं।
ایک ہے ہوموجینس مکسچر اور دوسرا ہیٹروجینس مکسچر. ہوموجینس مکسچر کو یونیفیز مکسچر بھی کہتے ہیں اور ہیٹروجینس مکسچر کو ملٹی فیز مکسچر بھی کہتے ہیں. اب ہوموجینس مکسچر میں کیا ہوتا ہے؟ دو چیزیں آپ نے مکس کی اور ایک نے اپنی آئیڈینٹی لوز کر دی، بظاہر آئیڈینٹی لوز کر دی. جیسے پانی میں آپ نے سالٹ مکس کیا، سالٹ تو نہیں دکھے گا، پانی ہی نظر آئے گا جب تک آپ چکھیں گے نہیں. تو اس میں سالٹ نے اپنی آئیڈینٹی لوز کر دی ہے، اس لیے وہ ہوموجینس مکسچر ہے. لیکن اگر آپ پانی میں ریت مکس کریں تو مکس تھوڑی ہوگی وہ، اسے تو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، اسے آپ نکال بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو یاد رکھیے گا، جب کسی مکسچر کے کمپوننٹس کو ایزیلی سیپریٹ نہ کیا جا سکے، ان میں سے ایک کمپوننٹ اپنی آئیڈینٹی لوز کر دے اور دوسرا جو ہے وہ نظر آئے، تو ایسے مکسچر کو ہم ہوموجینس مکسچر کہیں گے. اور اگر دونوں کمپوننٹس اپنی آئیڈینٹیز لوز نہ کریں، ہٹ دھرم ہو جائیں، ضد میں آ جائیں اور دونوں دکھائی دیں، ایسے دونوں کمپوننٹ سے بننے والے مکسچر کو آپ کیا بولو گے؟ ہیٹروجینس مکسچر. یہ تو امپیور سبسٹنس کے بارے میں ہے. اب پیور سبسٹنس میں آ جاؤ. تو پیور سبسٹنس یاد رکھیے گا، ان کی دو ٹائپس ہوتی ہیں، یا تو وہ ایلیمنٹ ہوتے ہیں یا وہ کمپاؤنڈ ہوتے ہیں. اچھا، ایلیمنٹ کے سارے اسمالسٹ پارٹیکل نا بالکل ایک جیسے ہوتے ہیں، اور ان سارے اسمالسٹ پارٹیکلز کو اسمالسٹ بول رہا ہوں کہ یہ فردر ڈیوائزیبل نہیں ہوتے، مزید ٹوٹ نہیں سکتے. اور یہ سارے پارٹیکلز جو ہیں یہ نیوٹرل ہوتے ہیں. یاد رکھیے، ان تمام اسمالسٹ انڈیوائزیبل نیوٹرل پارٹیکلز کو ہم ایٹم کا نام دیتے ہیں. جیسے گولڈ ہے، گولڈ کا ہر ذرہ گولڈن ہوگا اور ایک جیسے ہوں گے. یہ سارے پارٹیکلز جوڑ دیے جائیں تو گولڈ کا پیس آ جاتا ہے. اچھا، کمپاؤنڈ جو ہے یاد رکھیے گا، ایٹم سے مل کر مالیکیول بنتا ہے، اور مالیکیول جو ہے کمپاؤنڈ کی ایک اکائی ہوتی ہے، ایک یونٹ ہوتی ہے، اور بہت سارے مالیکیولز مل کر واضح طور پر کمپاؤنڈ کو دکھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو کمپاؤنڈ جو ہے وہ مالیکیول سے مل کر بنا ہوتا ہے، اور ایلیمنٹ جو ہے وہ ایٹم سے مل کر بنا ہوتا ہے. اور ایٹم کے بارے میں تو آپ جانتے ہیں کہ اس کے دو بیسک پارٹس ہوتے ہیں. ایک سینٹرل پارٹ ہے جسے نیوکلیر پارٹ کہتے ہیں، اور دوسرا نیوکلیر پارٹ کے ارد گرد جو پارٹ ہے اسے ایکسٹرا نیوکلیر پارٹ کہتے ہیں. نیوکلیر پارٹ جو ہے اس میں پروٹان اور نیوٹران ہوتے ہیں، اور ایکسٹرا نیوکلیر پارٹ میں الیکٹران اپنے فکسڈ آربٹس میں سرکولیٹ ہوتے ہیں. اس ڈوکے بیٹا اب آگے بڑھتے ہیں. اب کیمسٹری کی طرف آتے ہیں. کیمسٹری کی ڈیفینیشن تو بہت سمپل ہے. آپ نے پہلے تو سیکھ لیا نا کہ نیچرل سائنس کیا ہوتی ہے. اس کے بعد آپ کو ذہن میں رکھنا ہے کہ کیمسٹری میں آپ میٹر کو اسٹڈی کرتے ہیں، اور میٹر کی چار چیزوں کو دیکھتے ہیں. نمبر 1 کمپوزیشن، نمبر 2 اسٹرکچر، نمبر 3 پراپرٹیز، اور نمبر 4 چینجز. ٹھیک ہے نا؟ کوئی بھی میٹر ہے اس کی آپ چار چیزیں اسٹڈی کریں گے. مثال کے طور پر اگر آپ نے کیمسٹری آف واٹر اسٹڈی کرنی ہے، آپ سے پوچھا جائے کہ پانی کی کیمسٹری بتائیے، تو آپ پہلے تو سوچیں گے کہ پانی کی کمپوزیشن کیا ہے، پانی کن چیزوں سے مل کر بنا ہے. تو بیٹا جی، پانی جو ہے وہ دو ایلیمنٹ سے مل کر بنا ہے، آکسیجن اور ہائیڈروجن. ٹھیک ہے نا؟ اب اس کا سٹرکچر کیسا ہوتا ہے؟ پانی کے ایک مالیکیول میں ایک آکسیجن ایٹم کے ساتھ دو ہائیڈروجن ایٹم جڑے ہوتے ہیں، اور ان کو جوڑنے والی جو فورس ہے وہ کیمیکل بانڈ ہے. اب کیمیکل بانڈ کی ٹائپس جو ہیں وہ آپ انشاءاللہ چیپٹر 5 میں پڑھیں گے. یہ تو ہو گئی پانی کے سٹرکچر کی بات. اب پانی کی پراپرٹیز. میں اکثر مذاق میں کہتا ہوں پانی گیلا ہوتا ہے نا، لیکوڈ ہوتا ہے، ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے، پانی کا کوئی کلر نہیں ہوتا، پانی کی کوئی اسمیل نہیں ہوتی، پانی کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہوتا اگر خالص پانی ہو. جو آپ پانی پیتے ہو نا وہ خالص نہیں ہوتا. اچھا، پانی میں چینجز کیا آ سکتی ہیں؟ پانی کو اگر ٹھنڈا کرو گے تو یہ برف میں تبدیل ہو جائے گا، اور پانی کو اگر گرم کرو گے تو یہ ویپرز میں کنورٹ ہو جائے گا، یعنی گیس میں تبدیل ہو جائے گا. تو پانی کی 3 سٹیٹس آرام سے آپ اسٹڈی کر سکتے ہو. تو جناب، پانی کی کیمسٹری کیا ہے؟ نمبر 1 پانی کی کمپوزیشن دیکھنی ہے، نمبر 2 پانی کا سٹرکچر دیکھنا ہے، نمبر 3 پانی کی پراپرٹیز دیکھنی ہے، اور نمبر 4 آپ نے پانی کی چینجز کو اسٹڈی کرنا ہے. کیمسٹری کی برانچز کے بارے میں اب ہم بات کرتے ہیں. کیمسٹری کی آپ کے چیپٹر میں 9 برانچز پڑھائی گئی ہیں. ان میں پہلی برانچ ہے آرگینک کیمسٹری. دیکھیں، آرگینک کا لفظ جو ہے لیونگ آرگینزم سے نکلا ہے، اور لیونگ آرگینزمز کا مطلب ہے اینیملز اور پلانٹس، اس میں ہیومن بھی شامل ہوتے ہیں. یاد رکھیے گا کہ اینیملز اور پلانٹس میں ہائیڈرو کاربنز کا ہونا لازمی ہے. اس کے علاوہ ہائیڈرو کاربن کے مزید ڈیریویٹیوز بھی ہوتے ہیں. ہائیڈرو کاربن کیا ہوتے ہیں؟ کاربن اور ہائیڈروجن کے کمپاؤنڈز ہوتے ہیں. اگر ان کے ساتھ نائٹروجن لگ جائے، آکسیجن لگ جائے، تو یہ آپ کے باڈی کے مختلف کمپوننٹس جو لازمی ہیں انہیں بناتے ہیں.
चुनांचे हम ये कह सकते हैं कि कार्बन कंपाउंड्स के स्टडी को ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कहा जाता है, लेकिन इसमें कुछ कार्बन के कंपाउंड्स ऐसे हैं जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नहीं आते, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, हालांकि कार्बन का कंपाउंड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, मेटालिक कार्बोनेट्स हैं, सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट, उनके बाइकार्बोनेट्स हैं, इसके अलावा कार्बाइड्स हैं जैसे सोडियम कार्बाइड है, कैल्शियम कार्बाइड है, ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नहीं आते, हालांकि इनमें कार्बन मौजूद होता है। लेकिन याद रखिएगा कार्बन का मौजूद होना लाजमी नहीं है, बल्कि हाइड्रोकार्बन्स का मौजूद होना लाजमी है। कार्बन के साथ अगर हाइड्रोजन अटैच है और दूसरे एलिमेंट्स भी अटैच हैं तो ऐसी केमिस्ट्री को हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कहते हैं। सेकेंड ब्रांच है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम हाइड्रोकार्बन, उनके डेरिवेटिव्स को छोड़कर बाकी तमाम एलिमेंट्स, मिनरल्स को स्टडी करते हैं, या दूसरे लफ्जों में हम नॉन कार्बन कंपाउंड्स को स्टडी करते हैं। इसके अलावा याद रखिएगा कि ये ज्यादातर नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स में पाए जाते हैं, नॉन लिविंग थिंग्स में पाए जाते हैं। तीसरी ब्रांच है फिजिकल केमिस्ट्री। बुनियादी तौर पर एक बात याद रखिएगा कि फिजिकल केमिस्ट्री में हम एटॉमिक स्ट्रक्चर को पढ़ते हैं, एटम मिलकर मॉलिक्यूल बनाते हैं, उनके मॉलिक्यूलर फॉर्मेशन को पढ़ते हैं और केमिकल रिएक्शंस को पढ़ते हैं। तो केमिस्ट्री की वो ब्रांच जो ऐसे लॉज को डील करती हो जिसमें एटम की कॉम्बिनेशन का जिक्र हो और मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन का जिक्र हो, इसके साथ साथ इनके केमिकल रिएक्शंस को भी हम स्टडी करते हैं। एनालिटिकल केमिस्ट्री। एनालिटिकल केमिस्ट्री देखें, कंपाउंड्स को एनालाइज करना होता है। एनालाइज करने का मतलब ये है कि उस कंपाउंड्स के जो अंदर कंपोनेंट्स पाए जाते हैं उनकी क्वालिटी और क्वांटिटी का अंदाजा लगाया जा सके। हर कंपाउंड में बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जिनसे मिलकर वो कंपाउंड बना होता है, तो हम इसमें ऐसे मेथड्स को स्टडी करते हैं, ऐसी टेक्निक्स को स्टडी करते हैं जो किसी भी कंपाउंड के अंदर पाए जाने वाले कंपोनेंट्स यानी एलिमेंट्स की क्वालिटी और क्वांटिटी का अंदाजा लगाने के लिए हो। नंबर 5 है बायोकेमिस्ट्री। देखें, लिविंग थिंग्स के अंदर जो कंपाउंड्स हैं, जो लिविंग थिंग्स के मेटाबॉलिज्म में पार्टिसिपेट करते हैं, उनकी केमिस्ट्री को बायोकेमिस्ट्री कहते हैं। यानी द ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री विच डील्स विद सच केमिकल कंपाउंड्स एंड देयर रिएक्शंस those occur in living organism like plant and animals is called biochemistry। तो जानदार चीजों में पाए जाने वाले कंपाउंड्स जो जानदार चीजों के लिए बहुत जरूरी होते हैं, इसमें मेडिसिन भी शामिल हो सकती हैं, इसमें पौधों के लिए कीड़े मार दवाइयाँ यानी पेस्टिसाइड्स भी पढ़े जा सकती हैं, मेडिसिन यानी ड्रग्स भी पढ़ी जा सकती हैं। छठी ब्रांच है न्यूक्लियर केमिस्ट्री। बेटा, न्यूक्लियर केमिस्ट्री में हम न्यूक्लियस के स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं, न्यूक्लियस की प्रॉपर्टीज को स्टडी करते हैं, न्यूक्लियस की चेंजेस को स्टडी करते हैं। या दूसरे लफ्जों में आप ज़हन में रखिएगा कि हम कह सकते हैं कि न्यूक्लियस से निकलने वाली रेडिएशंस को भी हम स्टडी करते हैं, और उन रेडिएशंस के निकलने की वजह से न्यूक्लियस के अंदर जो चेंजेस आती हैं उन चेंजेस को हम स्टडी करते हैं। इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री। देखें, आप याद रखिएगा बहुत सारी चीजें अल्लाह ताला ने हमें जमीन पर दी हैं, लेकिन उनके अलावा बहुत सारी चीजें बनाने की अकल भी अल्लाह ताला ने हमें दी है। इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री की वो ब्रांच होती है जिसमें हम ऐसे डिफरेंट प्रोसेस को स्टडी करते हैं जो केमिकल इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल होते हैं, ताकि हम सिंथेटिक प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर कर सकें। अब सिंथेटिक प्रोडक्ट क्या होते हैं? जैसे ग्लास है, सीमेंट है, पेपर है, मेडिसिन है, फर्टिलाइजर है, आपकी प्लास्टिक की कुर्सी है, आपके लैपटॉप की बॉडी है। ये सारी चीजें जो है सिंथेटिक प्रोडक्ट्स हैं जो इंसान ने इंडस्ट्री में खुद बनाई हैं, और अल्लाह ताला ने इसकी हमें अकल दी है। आठवीं ब्रांच जो है वो एनवायरमेंटल केमिस्ट्री। आप जानते हैं हमारी एनवायरमेंट पर सबसे बुरा इफेक्ट किसका है? पोल्यूशन का है। और इस पोल्यूशन ने क्या कमाल किया है कि हमारा तहफ़्फ़ुज़ करने वाली जो ओजोन लेयर है उसी में क्रैक्स डाल दी हैं, उसी में दरारें डाल दी हैं। इसीलिए वक्त गुजरने के साथ साथ बहुत सारी बीमारियां आती हैं। तो हम इसमें ऐसे मैटर को स्टडी करते हैं, ऐसे केमिकल मटेरियल्स को स्टडी करते हैं, उनके इफेक्ट्स को स्टडी करते हैं जो हमारे एनवायरनमेंट पर अफेक्ट करते हैं, यानी हमारे माहौल पर असरअंदाज होने वाली चीज़ों का मुताले करते हैं। जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड है, आप जानते हैं हमारे माहौल में अगर शामिल हो जाए तो ये हमारे लिए इंतहाई नुकसानदेह है। हमारे बॉडी के जो ब्लड के रेड सेल्स हैं उनको वाइट सेल्स में कन्वर्ट करना शुरू कर देती हैं। आपके सिलेबस के लिहाज से
केमिस्ट्री की जो 9th ब्रांच है वो है पॉलीमेरिक केमिस्ट्री। पहले तो समझ लीजिए पॉलीमर क्या होता है और पॉलीमराइजेशन क्या होता है। याद रखिएगा, पॉलीमर्स छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स को जोड़कर एक बड़ा स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे पॉलीमर कहते हैं, और इस प्रोसेस को पॉलीमराइजेशन कहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप इथीन के छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स को जो गैसीय स्टेट में हैं, अगर आप बहुत सारे इथीन के मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ते हैं तो ये पॉलीथीन बनती है, और पॉलीथीन आप जानते हैं कि आप इसकी थैलियां इस्तेमाल करते हैं प्लास्टिक की। इसी तरह पीवीसी है, पॉली विनाइल क्लोराइड। तो इसमें विनाइल क्लोराइड के मॉलिक्यूल्स को, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़कर एक स्ट्रक्चर बनाया जाता है, और इस स्ट्रक्चर फॉर्मेशन को पॉलीमराइजेशन कहते हैं, इस प्रोसेस को। और ये पीवीसी है, पॉली विनाइल क्लोराइड, जिससे आपके प्लास्टिक के पाइप बनते हैं, प्लास्टिक की चीजें बनती हैं, इवन कुर्सियां बनती हैं प्लास्टिक की, टेबल बनते हैं, बहुत सारी चीजें बनती हैं। तो हम केमिस्ट्री की जिस ब्रांच में पॉलीमराइजेशन और पॉलीमर्स को स्टडी करते हैं उसको कहते हैं पॉलीमेरिक केमिस्ट्री। इंपॉर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री, याद रखिएगा केमिस्ट्री का हमारी सोसाइटी पर बड़ा अमल दखल है। जब बच्चा पैदा होता है तो पहली बार वो सांस जब लेता है तो ऑक्सीजन उसके फेफड़ों में जाती है, उसको जलन महसूस होती है। केमिस्ट्री की मदद से हमने बहुत शानदार चीज़ें बनाई हैं जो हमारी सेहत की बेहतरी के लिए है, हमारी ज़िंदगी की बेहतरी के लिए है। हमने बहुत सारे फूड्स बनाए हैं। केमिस्ट्री की मरहून मिन्नत है, बहुत सारी चीज़ें, जैसे हमने ड्रग्स बनाई जो मुख्तलिफ बीमारियों से लड़ने के लिए हैं, कीड़े मार दवाइयाँ बनाई जो हमारी सेहत को प्रोटेक्ट करती हैं, खाद बनाई जो हमारी फसलों को हरा भरा करती हैं, ईंधन बनाया ताकि ट्रांसपोर्टेशन हो, वरना तो क्रूड ऑयल को आप पेट्रोल के तौर पर इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। इसके अलावा आपने पॉलीमेरिक केमिस्ट्री की मदद से बहुत सारे फाइबर्स बनाए जिसकी मदद से कपड़े बनते हैं, प्लास्टिक बनता है, पाइप्स बनते हैं, चेयर्स बनती हैं, आपके घर की बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। तो केमिस्ट्री की हमारी ज़ाती ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत। आपके पहले चैप्टर में इंपॉर्टेंस ऑफ क्लोरीन का जिक्र है। याद रखिएगा, क्लोरीन के बहुत सारे कंपाउंड्स हैं जो हमारी जिंदगी में बड़ा अमल दखल रखते हैं। जैसे मैंने आपको पहले जिक्र किया, पॉलीविनाइल क्लोराइड है जिसे प्लास्टिक के तौर पर पाइप्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, चेयर्स बनती हैं, दूसरी चीजें बनती हैं। इसी तरह ब्लीचिंग एजेंट है जो हम कपड़ों पर रंग छुड़ाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ साथ जरासीमों को मारने के लिए दवाइयां बनाई जाती हैं, चीजों को हल करने के लिए हम सॉल्वेंट तैयार करते हैं, कीड़े मार दवाइयां बनाते हैं, चीजों को महफूज रखने के लिए रेफ्रिजरेंट्स बनते हैं। इसके अलावा बहुत सारी अद्वियात बनती हैं, पानी को साफ करने के लिए भी क्लोरीन वाटर इस्तेमाल किया जाता है। हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ केमिस्ट्री, याद रखिएगा केमिस्ट्री की तारीख को 3 अदवार में डिवाइड किया जाता है, 3 पीरियड्स में। पहला दौर जो है वो बहुत पुराना दौर है जिसे एंशिएंट पीरियड कहते हैं। इसके 2 हिस्से हैं, एक ग्रीक पीरियड है जो फिलासफर्स का था, दूसरा रोमन पीरियड है जिसमें हम एक्सपेरिमेंटल साइंस को स्टडी करते हैं। अच्छा, सेकंड पीरियड जो है वो मुस्लिम पीरियड है जिसमें 600 ईस्वी से लेकर 1600 ईस्वी तक बेतहाशा 1000 साल तक अचीवमेंट्स हुई, और इन अचीवमेंट से फायदा उठा के यूरोप ने बाद में काम किया। फाइनली मॉडर्न पीरियड है जो आज तक जारी है, और मॉडर्न पीरियड में तो कमाल हुआ। हम इन अदवार को मरहलावार पढ़ते हैं। यूनानी दौर या ग्रीक पीरियड, याद रखिएगा कि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से बहुत पहले का दौर है। इसके जो फिलासफर्स हैं या साइंटिस्ट हैं या केमिस्ट हैं, उस ज़माने में तो फिलासफर ही कहा जाता था, ये थियोरिटिकल साइंटिस्ट थे। इनमें प्लाटो है, अरस्तु है, डेमोक्रेटस। इन्होंने जो कॉन्सेप्ट्स दिए हैं वो आज भी हैं। याद रखिएगा कि डाल्टन की जो एटॉमिक थ्योरी है वो दरअसल एक्सप्लेनेशन है इनके एटम के कॉन्सेप्ट की। इसके अलावा इन्होंने एलिमेंट डिस्कवर किए, बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस को इन्होंने एक्सप्लेन किया। इनका ये ख्याल था कि मादा 4 चीजों से मिलकर बना है, मिट्टी, हवा, पानी और आग। इसी लिहाज से इन्होंने एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज को 4 हिस्सों में तकसीम किया कि एलिमेंट्स या तो गर्म हो सकते हैं, हॉट हो सकते हैं, या ड्राई खुश्क हो सकते हैं, ठंडे हो सकते हैं, या गीले हो सकते हैं। उनका ये ख्याल था कि आग गर्म भी है, खुश्क भी है, फायर हॉट भी है और ड्राई भी है, मिट्टी ड्राई भी है और कोल्ड भी है, पानी ठंडा भी है, गर्म भी है और गीला भी है, और हवा ठंडी भी है, गीली भी है और गर्म भी है। इसी एंशिएंट पीरियड का जो सेकंड हिस्सा है वो रोमन्स का है। रोमन्स एक्सपेरिमेंटल साइंस पर बिलीव करते थे। इन्होंने बहुत सारे केमिकल आर्ट बनाए, इन्होंने मेटलर्जिकल प्रोसेस को बहुत इंप्रूव किया, बर्तनों पर जो डिजाइन होते हैं वो इंट्रोड्यूस करवाए। साइंस के मैदान में मुसलमानों का दौर तकरीबन 1000 साल तक रहा है। 600 ईस्वी से
لے کر 1600 عیسوی تک کے اس دور کو پیریڈ آف الکیمسٹ کا نام دیا جاتا ہے۔ انہوں نے بہت سارے سبسٹینسز ڈسکور کیے، بہت سارے میتھڈز کی بنیاد رکھی، انہوں نے بہت سارے لیبارٹری ایکوپمنٹس بنائے، جیسے فنلز ہیں، بیکرز ہیں، بہت سارے میتھڈز سے جیسے میلٹنگ اور فیوژن کو انہوں نے انٹروڈیوس کروایا، ڈسٹلیشن کے لیے ریٹورٹس بنائیں، ویٹ کرنے کے لیے بیلنس بنائے، انہوں نے ایسڈ ڈسکور کیے، الکوہل بنائی، میڈیسن بنائی، خاص طور پر اوپیم جو اینستھیسیا کے مریض کو دی جاتی تھی۔ ایسڈز میں نائٹرک ایسڈ، ہائیڈروکلورک ایسڈ اور بہت سارے اور کمپاؤنڈز ہیں جیسے سلور نائٹریٹ ہے، لیکن ان کا ایک المیہ ہے۔ انہوں نے آخری دور میں، بلکہ شروع سے ہی ان کی کوشش تھی کہ کسی بھی میٹل کو گولڈ میں کیسے کنورٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے انہوں نے ایک بیس میٹل کاپر چوز کی، اس میں لیڈ کی مکسنگ کی اور بہت ساری اور چیزیں اس میں شامل کر کے گولڈ بنانے کی کوشش کی۔ کامیاب ہوئے یا ناکام ہوئے، لیکن انہیں بدنامی بہت مول لینا پڑی۔ 9th کلاس کی کیمسٹری کی ٹیکسٹ بک میں 4 مسلمان سائنسدانوں کا ذکر ہے، جس میں ایک ہے جابر بن حیان، جن کا دور 721 سے 803 اے ڈی کا ہے۔ دوسرے ہیں الرازی، جن کا دور 862 سے 930 اے ڈی کا ہے۔ تیسرے سائنٹسٹ البیرونی ہیں، جن کا دور بھی تقریباً یہی ہے، 973 سے 1048 اے ڈی کا۔ اور چوتھے کیمسٹ ہیں ابن سینا، بنیادی طور پہ یہ کیمسٹ نہیں ہیں، ان کا دور 980 سے لے کر 1037 اے ڈی کا ہے۔ تو آئیے مرحلہ وار ان سائنسدانوں کی کنٹریبیوشنز کو اسٹڈی کرتے ہیں۔ جابر بن حیان، جنہیں فادر آف کیمسٹری کے نام سے جانا جاتا ہے، انہوں نے نائٹرک ایسڈ، ہائیڈروکلورک ایسڈ، سلفیورک ایسڈ بنانے کے طریقے ایجاد کیے۔ انہوں نے کپڑا رنگنے کا، کپڑے کو ڈائی کرنے کا طریقہ بتایا۔ انہوں نے میٹلز کو ان کی اورز سے ایکسٹریکٹ کرنے کا طریقہ بتایا۔ یاد رکھیے، اور زمین سے نکلنے والی میٹل تو خالص حالت میں نہیں ہوتی، اس کے ساتھ آکسیجن بھی ہوتی ہے، دوسرے ایلیمنٹس بھی چمٹے ہوتے ہیں۔ چنانچہ وہ سارا مکسر جو میٹل جس میں ہوتا ہے، اس مکسر کو ہم اور کا نام دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے وائٹ لیڈ بنایا، سفیدہ جسے آج آپ کہتے ہیں، اور بہت سارے طریقے انہوں نے ایجاد کیے۔ الرازی، یہ بنیادی طور پر فزیشین تھے، الکیمسٹ بھی تھے اور فلاسفر بھی تھے۔ انہوں نے سرجری انٹروڈیوس کروائی، اور سرجری میں خاص طور پر ان کا کارنامہ ہے کہ انسان کو بے ہوش کرنے کے لیے انہوں نے اوپیم کا استعمال کیا، اینستھیسیا کے طور پر اوپیم کا استعمال کیا۔ انہوں نے سبسٹینسز کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا کہ سبسٹینس یا تو لیونگ ہوتے ہیں یا نان لیونگ ہوتے ہیں، جس کا فائدہ بعد میں برزیلیس نے 1806 میں اٹھایا، اور اس نے سبسٹینسز کو اسی طرح سے آرگینک اور ان آرگینک کمپاؤنڈز میں ڈیوائیڈ کیا۔ انہوں نے ایتھائل الکوہل بنائی فرمنٹیشن پروسیس سے۔ البیرونی بنیادی طور پر کیمسٹ نہیں تھے، وہ فزسٹ تھے، اور اس کے علاوہ بہت ساری فیلڈز میں انہوں نے کام کیا۔ انہیں بہت ساری زبانوں پر عبور حاصل تھا۔ کیمسٹری میں انہوں نے چیزوں کی ڈینسٹی فائنڈ کرنا سکھائی۔ اس کے علاوہ ان کی کیمسٹری میں، فزکس میں، میٹا فزکس میں، میتھمیٹکس میں، جغرافی میں، ہسٹری میں بہت ساری خدمات ہیں۔ البیرونی کے دور میں ہی ایک سائنٹسٹ بہت مشہور ہوئے، یہ بنیادی طور پر طبیب تھے، ان کا نام ابن سینا ہے، اور انہیں یورپین ورڈ ایویسینا کے نام سے جانتی ہے۔ ان کی بایوگرافی پڑھیں تو بڑا مزہ آتا ہے۔ بہت چھوٹی عمر میں انہیں الجبرا سیکھنے کا شوق تھا، اور الجبرا سیکھنے کے شوق میں یہ ایک بادشاہ کے دربار تک رسائی حاصل کرتے ہیں، اس کی لائبریری استعمال کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے انہیں بادشاہ کا علاج کرنے کے لیے طب سیکھنا پڑتی ہے، میڈیسن سیکھنا پڑتی ہے، اور الجبرا پڑھنے کے شوق میں یہ میڈیسن سیکھتے ہیں، بادشاہ کے علاج کرتے ہیں، اور انعام میں انہیں لائبریری استعمال کرنے کی اجازت مل جاتی ہے، اور یہ لائبریری سے الجبرا کی کتابیں پڑھتے ہیں، میڈیسن میں پڑھتے ہیں، لیکن بعد میں انہوں نے میڈیسن پر باکمال کام کیا، بہت ساری میڈیسنز انہوں نے بنائی، سرجری پر کام کیا، اور اس کے علاوہ انہوں نے بہت ساری کتابیں بھی لکھی۔ ان کی خدمات جو ہیں وہ میڈیسن میں ہیں، میڈیسنل کیمسٹری میں ہیں، فلسفے میں ہیں، میتھمیٹکس میں، ایسٹرونومی ہے، بڑے ملٹی ڈائمینشنل سائنٹسٹ تھے۔ لیکن آخری دور میں یہ اسی بیماری میں انتقال کرتے ہیں جس بیماری کا انہوں نے اپنے ابتدائی دور میں علاج کیا تھا، بادشاہ سلامت کا۔ تیسرے دور کی طرف آتے ہیں، ماڈرن پیریڈ آف کیمسٹری۔ اس میں جو سر فہرست سائنٹسٹ ہیں یا کیمسٹ ہیں، ان کا نام ہے رابرٹ بائل۔ رابرٹ بائل کو فادر آف ماڈرن کیمسٹری بھی کہا جاتا ہے۔ ان کا سب سے بڑا کارنامہ ہے بوائلز لا پیش کرنا، جس میں یہ کہتے ہیں کہ کانسٹنٹ ٹمپریچر پر کسی بھی گیس کا پریشر اس کے والیوم کے انورسلی پروپورشنل ہوتا ہے، یعنی اگر گیس پر پریشر بڑھا دیا جائے تو اس کا والیوم کم ہو جاتا ہے، اور اگر پریشر گھٹا دیا جائے تو اس کا والیوم زیادہ ہو جاتا ہے۔
اچھا، اس مقصد کے حصول کے لیے انہوں نے ایک پمپ استعمال کیا جسے ویکیوم پمپ کا نام دیا جاتا ہے، اور انہوں نے بہت سارے ایکسپیریمنٹس اس پمپ کے اندر کیے اور ڈسکور کیا کہ ویکیوم میں آواز ٹریول نہیں کر سکتی، آواز ٹرانسمٹ نہیں ہو سکتی، اسی طرح ویکیوم کے اندر جو ہے وہ کینڈل برن نہیں ہو سکتی، موم بتی جلائی نہیں جا سکتی، آگ جلائی نہیں جا سکتی۔ اس کے علاوہ انہوں نے ویجیٹیبل کلرز یوز کیے ایسڈ اور بیس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے۔ اس کے بعد انہوں نے بہت سارے ایکسپیریمنٹل میتھڈ انٹروڈیوس کروائے جو چیزوں کی پیورٹی چیک کرنے کے لیے تھے۔ مختصر طور پر بقیہ سائنسدانوں کا بھی جائزہ لیتے ہیں۔ جوزف بلیک، انہوں نے کاربن ڈائی آکسائڈ کو اسٹڈی کیا۔ جے پریسلے، انہوں نے آکسیجن، سلفر ڈائی آکسائڈ اور ہائیڈروجن کلورائڈ ڈسکور کی۔ کیونڈش نے ہائیڈروجن ڈسکور کی۔ شیلے نے کلورین ڈسکور کی۔ لیوائزر نے معلوم کیا کہ ہوا میں آکسیجن 20% ہوتی ہے، یعنی ہوا کا 5واں حصہ آکسیجن ہے۔ جان ڈالٹن نے اپنی شرح آفاق ڈالٹن ایٹامک تھیوری پیش کی۔ جے جے برزیلیس نے سمبلز، فارمولے اور کیمیکل ایکویشن بنانے کا آئیڈیا پیش کیا۔ سر مائیکل فیراڈے، ان کے لاز آف الیکٹرولیسس بہت زیادہ پاپولر ہوئے۔ مینڈلیو نے اپنا پیریڈک ٹیبل جو پیش کیا وہ آج بھی استعمال ہوتا ہے۔ انہوں نے ایلیمنٹس کو ایک خاص ترتیب سے ارینج کیا۔ جے جے تھامسن نے الیکٹران ڈسکور کیا اور ایٹامک اسٹرکچر پیش کیا۔ اس کے بعد آتے ہیں ہنری بیکریل، انہوں نے ریڈیو ایکٹیویٹی پر کام کیا، ریڈیو ایکٹیویٹی انٹروڈیوس کروائی اور پولونیم ڈسکور کیا۔ آرہینس نے ایسڈ اور بیس کو جانچنے کے لیے آئنک تھیوری پیش کی۔ اس کے بعد میڈم کیوری آتی ہیں، انہوں نے بھی ریڈیو ایکٹیویٹی پر کام کیا اور ریڈیم ڈسکور کیا۔ اس کے بعد ردرفورڈ ہیں جنہوں نے نیوکلس ڈسکور کیا اور ایٹم کا اسٹرکچر دیا۔ نیل بوہر نے ایٹامک ماڈل پیش کیا۔ گے لوساک نے بتایا کہ پانی میں 2 حصے ہائیڈروجن کے ہوتے ہیں اور 1 حصہ آکسیجن کا ہوتا ہے۔ ایووگاڈرو نے مالیکولر تھیوری پر کام کیا اور ان کا جو لا ہے وہ ایووگاڈروز لا کے نام پر مشہور ہوا۔ اس کے بعد ڈیولونگ اور پیٹٹ ہیں، انہوں نے ایٹامک ماس اور مالیکولر ماس معلوم کیے، اور اس طرح بہت سارے سائنٹسٹ ہیں۔ یہ ٹاپک بہت زیادہ اہم ہے، سائنٹیفک میتھڈ۔ سائنسدانوں نے جب تحقیق کی تو پتہ چلا کہ اس کی بنیاد ابن الہیثم نے رکھی تھی۔ یاد رکھیے گا، سائنٹیفک میتھڈ وہ طریقہ ہے جو پرابلم کو سائنٹیفک بیسس پر سولو کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ آبزرویشن کی مدد سے آپ ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں، انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں، اور پھر ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں، اور پھر ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد ایک فائنل کنکلوژن نکالتے ہیں، اور وہ فائنل کنکلوژن یا تو تھیوری ہوتا ہے یا پھر وہ لا ہوتا ہے۔ سائنٹیفک میتھڈ کے آپ کے کتاب میں 4 سٹیپس بتائے گئے ہیں، جبکہ ماڈرن ورلڈ اس طرح سے اسے نہیں دیکھتی۔ پہلا سٹیپ ہے آبزرویشن۔ آپ کس چیز کو آبزرو کرتے ہیں تو آپ کے ذہن میں سوال اٹھتا ہے، وہ سوال آپ کے ذہن میں ایک مفروضے کی شکل، ایک ہائپوتھیسس کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ آپ اس کے لیے ایکسپیریمنٹس کرتے ہو، اور وہ ایکسپیریمنٹس آپ کے اس ہائپوتھیسس کی فیور میں اگر ہوں تو آپ بار بار انہیں ریپیٹ کرتے ہو تو ایک کنکلوژن نکلتا ہے۔ وہ کنکلوژن یاد رکھیے گا یا تو تھیوری کہلائے گا یا لا کہلائے گا۔ اگر وہ ویریفائیڈ ہائپوتھیسس ہو ایکسپیریمنٹلی اور میتھمیٹیکلی تو ایسی صورت میں اسے آپ سائنٹیفک لا کا نام دیں گے۔ تو آئیے الگ الگ ان کا جائزہ لیتے ہیں۔ آبزرویشن: The process of collecting facts in the form of data of natural phenomena with the help of 5 senses and scientific equipment is called observation۔ آپ جانتے ہیں کہ کسی بھی چیز کو آبزرو کرنے کے لیے ہمیں اپنے 5 سینس استعمال کرنا ہوتے ہیں، جس میں آنکھ سے دیکھنا ہے، کان سے سننا ہے، ناک سے سونگھنا ہے، زبان سے چکھنا ہے اور ٹچ کرنا ہے۔ اگر آپ ان 5 سینسز سے کسی فینومینا کو آبزرو کرتے ہیں یا اس کے علاوہ کوئی سائنٹیفک ایکوپمنٹس استعمال کرتے ہیں تو یہ آبزرویشن کہلاتا ہے، یعنی کسی بھی فینومینا کو اینالائز کرنے کا جو بیسک ٹول ہے وہ آبزرویشن۔ ہائپوتھیسس ایک ٹرائل آئیڈیا ہے یا ایک انٹیلیجنٹ گیس ہے which is based on the observation and facts۔ اچھا، ہوتا کیا ہے؟ آپ کے پاس کوئی کویسچن آتا ہے، آپ کچھ آبزرو کرتے ہیں، آپ کے ذہن میں سوال اٹھتا ہے، جو سوال اٹھتا ہے اس کے لیے آپ ریسرچ کرتے ہیں، ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں، آپ کے ذہن میں ایک فیکٹ آ جاتا ہے، انٹیلیجنٹ گیس آ جاتا ہے کہ یہ چیز اس طرح سے ہے، اس کو ہم مفروضہ یا ہائپوتھیسس کا نام دیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اس کے لیے ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، اگر ایکسپیریمنٹ کا جواب نو میں آئے تو دوبارہ سے آپ اس ہائپوتھیسس کو کریکٹ کرتے ہیں اور پھر ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، پھر جواب نو میں آئے تو پھر آپ اس کی کریکشن کرتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی آپ کے اس ہائپوتھیسس کا ایکسپیریمنٹ کے نتیجے میں
جو ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں آنسر یس آ جاتا ہے تو یہ ہائپوتھیسس جو ہے یا تو تھیوری بن جاتا ہے یا پھر یہ لا کی شکل اختیار کر لیتا ہے. The acceptable idea or principle to explain a phenomena is called theory. یعنی وہ آئیڈیا جو سب کے لیے قابل قبول ہو اور وہ کسی بھی فینومینا کو ایکسپلین کرتا ہو یا دا ویریفائڈ ریزلٹ آف ہائپوتھیسس. اب ہوتا کیا ہے آپ کی آبزرویشن سے ہائپوتھیسس بنتا ہے, ہائپوتھیسس کو تقویت ملتی ہے ایکسپیریمنٹ سے اور ایکسپیریمنٹ اگر ہائپوتھیسس کو ویریفائی کر دیتا ہے تو اس ماڈل کو آپ کیا کہتے ہیں, تھیوری کہتے ہیں. دا تھیوری وچ از ٹیسٹڈ اگین اینڈ فاؤنڈ ٹو فٹ دا فیکٹس اینڈ فرام وچ ویلڈ پریڈکشنز may be made is then known as scientific law. یعنی وہ تھیوری جو بار بار ٹیسٹ کی جائے ایکسپیریمنٹس کی مدد سے اور وہ ڈیٹا پر فٹ آتی ہو اس کو ہم سائنٹیفک لا کا نام دیتے ہیں. یاد رکھیے گا اس کے لیے لازمی ہے کہ ایکسپیریمنٹل ویریفیکیشن بھی ہو اور میتھمیٹیکل ویریفیکیشن بھی ہو. آخر میں ہم اس چیپٹر کے ان ملٹیپل چوائس کویسچنز کا جائزہ لیں گے جو پچھلے سالوں میں آئے ہیں. پہلا ہے He was the first scientist who used opium as an anesthesia. 2019 میں آیا. ابن سینا, البیرونی, الرازی اور رابرٹ بائل. تو کریکٹ آنسر ریڈ ہو گیا الرازی. سیکنڈ ایم سی کیو دیکھیے 2016 میں آیا, 2012 میں آیا, 2009 میں آیا. کہتا ہے symbols of the elements were suggested by. کس نے سجیسٹ کی تھی سمبلز؟ جان ڈالٹن نے, جے جے تھامسن نے, جے جے برزیلیس نے یا ردرفورڈ نے؟ تو اس کا جواب کیا ہے, جے جے برزیلیس نے. یہ کریکٹ آنسر ہے. نمبر 3 ہی ڈسکورڈ آکسیجن. یہ دیکھیے 3 سال آیا ہے, 17 میں, 16 میں, 11 میں. کس نے ڈسکور کی آکسیجن؟ تو آپ کو یہاں پر کریکٹ آنسر جو ہے وہ بی ہے, جے پریسلے. نمبر 4 دا فادر آف ماڈرن کیمسٹری بہت پاپولر ہے, ظاہر ہے آپ جانتے ہیں ماڈرن کیمسٹری کے ابا جان کون ہے, رابرٹ بائل. نمبر 5 ان سائنٹیفک اپروچ اٹ از کنسیڈرڈ اونلی اے ٹرائل آئیڈیا. ٹرائل آئیڈیا آپ جانتے ہیں کیا ہوتا ہے, ہائپوتھیسس ہوتا ہے. تو اس کا بی آپشن جو ہے وہ کریکٹ ہوگا. نمبر 6 the branch of chemistry which deals with the emission of radiations from nuclei. جب نیوکلس کا ذکر آ گیا تو نیوکلر کیمسٹری ہوا, تو برانچ اس کو کیا کہیں گے, نیوکلر کیمسٹری. اس کو لال سرخ ہو جانا چاہیے, دیکھیں ہو گیا. اب یہ وہ اہم سوال ہیں جو آپ کے ایگزام میں ہیں. دیکھیں یہ تو میں نے سیکشن سی کے جو لانگ آنسرنگ کویسچنز لکھے ہیں یہ بہت پرانے ہیں, لیکن سیکشن بی میں شارٹ آنسرنگ کویسچنز اکثر آتے رہتے ہیں. جیسے پہلا ہے ڈیفائن کیمسٹری اینڈ رائٹ دا نیمز آف اینی 4 برانچز. نمبر 2 رائٹ 3 سگنیفیکنٹ ریزنز ٹو اسٹڈی کیمسٹری, یا پھر اس کو یوں بھی کر لیں رائٹ 3 سینٹینسز آن امپورٹینس آف کیمسٹری. بیٹا آپ نے 3 سینٹینسز نہیں کرنے, 4 سینٹینسز کرنے ہیں. اب 4 سینٹینسز آتے ہیں. کیمسٹری اینڈ ہیومن سوسائٹی گو ہینڈ ان ہینڈ. رائٹ 5 آرگومنٹس ان سپورٹ آف دس اسٹیٹمنٹ. یہ آپ کا اسائنمنٹ ہے, بہت شاندار پروجیکٹ ہے. نمبر 4 نیم 4 سائنٹسٹ آف مسلم پیریڈ اور ماڈرن پیریڈ اینڈ رائٹ 1 کنٹریبیوشن آف ایچ. آپ نے 4 مسلمان سائنسدانوں کے یا 4 جدید اور ماڈرن پیریڈ کے کیمسٹ کے نام لکھنے ہیں, ان کا ایک ایک کارنامہ بھی لکھنا ہے. پھر آپ نے بتانا ہے واٹ از سائنٹیفک میتھڈ اسٹیٹ دا ڈفرنس بٹوین ہائپوتھیسس اینڈ تھیوری. آپ نے ہائپوتھیسس اور تھیوری میں فرق بتانا ہے. لانگ میں ہے ڈیفائن کیمسٹری اینڈ اٹس برانچز, ساری کیمسٹری کی ڈیفینیشن آپ کو لکھنی ہے. پھر نمبر 2 ہے وٹ از سائنٹیفک میتھڈ رائٹ دا نیمز آف اٹس 4 اسٹیجز اینڈ ڈسکرائب دیم. تو بیٹا یہ میں نے جتنا بھی آپ کو پڑھایا ہے یہ دراصل نوٹس ہیں ایم ای ایجوکیشن سینٹر کے, اور اسی سے میں نے آپ کو یہ سمپل وے میں پڑھایا ہے. میں کلاس میں اس طرح تو پڑھاتا ہی نہیں ہونا, لیکن یہ تو آپ کو گائیڈ کرنا تھا. اللہ کرے آپ کو یہ سارا سمجھ آ گیا ہو.